السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مايك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. حمد و صلات کے بعد انشاءاللہ گفتگو ابھی جاری ہے نماز جمعہ کے احکام کے سلسلے میں، جمعہ کی نماز اور جمعہ کا خطبہ، ان دونوں کے تعلق سے انشاءاللہ احادیث ابھی جاری ہیں. سب سے پہلی حدیث آج کے اس درس میں، وعن جابر بن سمرة رضی اللہ عنہ أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يخطب قائما، يجلس ثم يقوم فيخطب قائما، فمن أنبأك أنه كان يخطب جالسا فقد كذب. رواه مسلم. جابر ابن سمرة رضي الله عنه سے روایت ہے، کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلى الله عليه وسلم خطبہ کھڑے ہو کر فرمایا کرتے تھے، یجلس بیچ میں تھوڑا بیٹھتے، ثم یقوم پھر کھڑے ہوتے، فیخطب قائما پھر دوبارہ خطبہ دیتے تو بھی کھڑے ہونے کی حالت میں دیتے. فمن انبأک، راوی فرماتے ہیں صحابی جابر ابن سمرة رضی اللہ عنہ اپنے مخاطب کو کہ جو شخص آپ کو یہ خبر دے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ کر خطبہ دیا کرتے تھے، فقد کذب، تو جان لو کہ وہ جھوٹ خبر دے رہے ہیں. یعنی حدیث کا خلاصہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ کھڑے ہو کر دیا کرتے تھے، بیٹھ کر کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ نہیں دیا ہے. یہ کس خطبے کی بات ہے؟ جمعہ کے خطبے کی بات. اس حدیث سے جو باتیں ثابت ہوتی ہیں، جو مسئلے مستنبط ہوتے ہیں، جو فائدے حاصل ہوتے ہیں، سب سے پہلا فائدہ تو اس حدیث کا جو لب لباب ہے وہ یہ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ خطبہ کھڑے ہو کر ارشاد فرماتے تھے، اس لیے یہ پوری دنیا کے مسلمان خطیبوں کے لیے ایک سنت بن گئی کہ جو بھی جمعہ کا خطبہ دے وہ کھڑے ہو کر خطبہ دے. خطبہ کس کو کہتے ہیں؟ خطبہ دراصل چند کلمات کو ملا کر چند جملوں پر مشتمل وعظ و نصیحت، کسی موضوع کی وضاحت فصاحت و بلاغت کے ساتھ، بیان
اور وضاحت کے ساتھ اپنے مخاطب کو مخاطب کر کے اس کو سنایا جائے، اس کے سامنے اس مسئلے کی وضاحت کی جائے، بیان کیا جائے، اسی کو خطبہ کہتے ہیں۔ اور یہ خطبہ، خطبہ جمعہ، اس کی اسلام کے اندر بڑی اہمیت ہے میرے بھائی اور دوستو، بڑی اہمیت۔ یہ خطبہ دراصل امت مسلمہ کو ان کے دین سکھانے کا، ان کے ایمان اور اصول ایمان، ارکان ایمان، ارکان اسلام کو بیان کرنے کا سب سے بڑا ذریعہ اور سب سے بڑا یہ اعلامیہ منبر ہے، جس کے ذریعے امت کو ان کے دین کے سلسلے میں بھی اور بقدر ضرورت ان کی دنیا کے سلسلے میں بھی اس منبر سے ان کو توجیحات، ارشادات، رہنمائیاں ڈیلیور کی جاتی ہیں، دی جاتی ہیں۔ کھڑے ہو کر خطبہ دینا، اس کے کیا فائدے ہیں؟ بیٹھ کر بھی آدمی گفتگو کر سکتا ہے، جیسے میں آپ کے سامنے بیٹھ کر گفتگو کر رہا ہوں، لیکن کھڑے ہونے کا آخر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تا حیات کھڑے ہو کر خطبہ ارشاد فرمایا، اس کے پیچھے کیا اسباب ہو سکتے ہیں؟ میرے بھائی اور دوستو، یہ انسان کی فطرت ہے کہ جب انسان کھڑے ہو کر گفتگو کرتا ہے تو اس کی گفتگو کا انداز بالکل بدلا ہوا رہتا ہے، اس کے اندر جوش و خروش پایا جاتا ہے، اس کے اندر جذبہ پایا جاتا ہے، گفتگو کا اسلوب بڑا ہی متحمسانہ اسلوب ہوتا ہے، جذباتی اسلوب ہوتا ہے، الفاظ کا اختیار، الفاظ کے اختیار سے لے کر اس کو پیش کرنے کے انداز تک، ساری چیزوں میں، بیٹھنے کی صورت میں اور کھڑے ہونے کی صورت میں، دونوں میں بڑا فرق، بڑا واضح فرق ہوتا ہے، اور یہ چیز کوئی ڈھکی چھپی نہیں ہے، یہ چیز کوئی ڈھکی چھپی نہیں ہے۔ ایک ہی شخص جب بیٹھ کر گفتگو کرتا ہے تو اس کا انداز بالکل مختلف ہوتا ہے، اور وہی شخص جب کھڑے ہو کر گفتگو کرتا ہے، کوئی مسئلہ بیان کرتا ہے، تو اسی شخص کا اسلوب بیان، انداز بیان بالکل بدل جاتا ہے۔ کھڑے ہو کر گفتگو کرنے میں اس کے جذبات، اس کے انداز کلام، ساری چیزوں میں ایک نیا پن ہوتا ہے۔ تو یہ اور یعنی سامعین کے لیے یہ کھڑے ہو کر گفتگو کرنے کا انداز بڑا ہی مؤثر انداز ہوتا ہے۔ گفتگو کے اندر بلاغت، گفتگو کے اندر تاثیر، گفتگو کے اندر فصاحت اور القا کا انداز، اس کے اپنی جسم کی زبان بھی بولتی ہے، زبان تو بولتی ہی ہے، جسم کی زبان بھی، جس کو یعنی تواصل کے وسائل میں سے کہ آپ اپنی بات دوسروں تک کیسے پہنچا سکتے ہیں۔ باقاعدہ آج تو دنیا نے ہر چیز کا الگ الگ فن یعنی ایجاد کر رکھا ہے، جس طرح سے بہت سارے علوم کے اندر یعنی برانچز ہو گئے ہیں، یہاں بھی خطاب کیسے کیا جائے، بیان کیسے کیا جائے، ہم جب کسی سے گفتگو کریں تو اس اپنی گفتگو سے اس کو متاثر کیسے کر سکتے ہیں، قائل کیسے کر سکتے ہیں، اس کو قانع کیسے کر سکتے ہیں، یہ ساری چیزوں۔ تو وسائل تواصل، یعنی کہ کس طرح سے آپ اپنے سامنے والے سے گفتگو کریں کہ وہ آپ کی گفتگو سے متاثر ہو، تو اس میں بہت ساری جو خصوصیات بیان کی جاتی ہیں، وہ خصوصیات کھڑے ہو کر گفتگو کرنے میں موجود ہوتی ہیں آٹومیٹک۔ تو یہ ساری چیزیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خطبے کی سنت، جو کھڑے ہو کر خطبہ کرنے ادا کرنے کی، کھڑے ہو کر خطبہ ارشاد فرمانے کی سنت ہے، اس کے اندر یہ سارے فائدے بدرج عتم موجود ہیں۔ دوسری سنت کی جمعہ کا خطبہ
دو ٹکڑے میں ہونا چاہیے، دو پارٹ میں ہونا چاہیے، کھڑے ہو کر ہی ہونا چاہیے لیکن دو حصوں میں، جیسے کہ آج رائج ہے۔ یعنی یہ کوئی نئی بات نہیں ہے بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ معصور سنت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح خطبہ دیتے تھے؟ شروع کرتے کھڑے ہو کر، پھر بیچ میں تھوڑا درمیان میں بیٹھ جاتے، پھر آپ کھڑے ہوتے، اور پھر دو حصوں میں خطبے کو مکمل فرماتے۔ تو یہ بھی ایک سنت ہے جس کو اپنایا جانا چاہیے۔ اب دونوں کے درمیان کتنا بیٹھنا چاہیے اس کی کوئی تحدید نہیں ہے سنت سے، واللہ اعلم، کہیں یعنی میرے علم کے حد تک کوئی ایسی حدیث، کوئی ایسی سنت، کسی صحابی کا کوئی ایسا بیان کہ آپ اس میں کتنی دیر تک بیٹھتے تھے، کوئی واضح چیز نہیں ملتی۔ علماء نے اپنے یعنی اجتہاد سے کہا اتنی دیر بیٹھنا چاہیے جتنے میں ایک آدمی قل ہو اللہ احد سورہ اخلاص کو پڑھ کر ختم کر سکے۔ کچھ نے کہا اور مختصر اس میں کیا پڑھنا چاہیے، استغفار بھی پڑھ سکتے ہیں، درود بھی پڑھ سکتے ہیں، کوئی دعا اگر پڑھنا چاہے خطیب تو پڑھ سکتا ہے، نہیں پڑھنا چاہے تو خاموش بھی رہ سکتا ہے، اس میں کوئی یعنی چندہ حرج کی بات نہیں ہے۔ ابن ایک چیز اور، ممبر پر عام طور پر یہ چیز آج بھی بطور سنت دیکھی جاتی ہے کہ کھڑے ہونے کی صورت میں شروع کرتے کھڑے ہو کر، پھر بیچ میں تھوڑا درمیان میں بیٹھ جاتے، پھر آپ کھڑے ہوتے، اور پھر دو حصوں میں خطبے کو مکمل فرماتے۔ تو یہ بھی ایک سنت ہے جس کو اپنایا جانا چاہیے۔ اب دونوں کے درمیان کتنا بیٹھنا چاہیے اس کی کوئی تحدید نہیں ہے سنت سے، واللہ اعلم، کہیں یعنی میرے علم کے حد تک کوئی ایسی حدیث، کوئی ایسی سنت، کسی صحابی کا کوئی ایسا بیان کہ آپ اس میں کتنی دیر تک بیٹھتے تھے، کوئی واضح چیز نہیں ملتی۔ علماء نے اپنے یعنی اجتہاد سے کہا اتنی دیر بیٹھنا چاہیے جتنے میں ایک آدمی قل ہو اللہ احد سورہ اخلاص کو پڑھ کر ختم کر سکے۔ کچھ نے کہا اور مختصر اس میں کیا پڑھنا چاہیے، استغفار بھی پڑھ سکتے ہیں، درود بھی پڑھ سکتے ہیں، کوئی دعا اگر پڑھنا چاہے خطیب تو پڑھ سکتا ہے، نہیں پڑھنا چاہے تو خاموش بھی رہ سکتا ہے، اس میں کوئی یعنی چندہ حرج کی بات نہیں ہے۔ ایک چیز اور، ممبر پر عام طور پر یہ چیز آج بھی بطور سنت دیکھی جاتی ہے کہ کھڑے ہونے کی صورت میں کچھ عصا، کوئی ڈنڈا، لاٹھی یا کمان، کچھ اس طرح سے کچھ لے کر کھڑا ہوا جائے۔ یقیناً اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبے کے دوران شروع شروع میں جب آپ کے پاس ممبر نہیں تھا، جب آپ کے پاس کھڑے ہو کر خطبہ فرمانے کے لیے ممبر موجود نہیں تھا، اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم یا تو اپنے ہاتھ میں لاٹھی لے کر، یا چھوٹی لاٹھی یعنی وہ بڑی پوری جو آدمی کے قد برابر ہوتی ہے نا، وہ چھوٹی لے کر کھڑے ہوتے، یا کچھ نہیں ملتا تو کمان لے کر کھڑے ہوتے تھے، کمان لے کر کھڑے ہوتے تھے۔ لیکن جب ممبر آپ کے لیے بنا دیا گیا تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پر چڑھ کر خطبہ دیا کرتے تھے، اور ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کے بقول
جب آپ کے لیے ممبر بنا دیا گیا تو ممبر بنا دیے جانے کے بعد آپ سے یہ ثابت نہیں ہے کہ پھر بھی آپ عصا لاٹھی یا کمان, کمان معلوم ہے نا جس میں وہ تیر رکھ کر پھینکتے ہیں, اس کو اگر سیدھا کیا جائے تو تقریباً چھوٹی لاٹھی یا ڈنڈے جیسا یعنی سائز ہو جاتا ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ شروع میں لے کر خطبہ دیا کرتے تھے, لیکن جب آپ کے لیے ممبر بنا دیا گیا اور آپ ممبر پر چڑھ کر خطبہ دینے لگے تو پھر اس کے بعد ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کے سروے کے اور ان کے بقول پھر آپ سے ثابت نہیں ہے کہ آپ نے لاٹھی یا کمان لیا یا تلوار. بہت سارے یعنی کچھ لوگ کہتے ہیں تلوار بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لے کر خطبہ دیا کرتے تھے, اور یہ اس بات کی طرف اشارہ ہوتا تھا کہ جو مانے گا وہ ٹھیک ہے, نہیں تو ابھی تو مسلمانوں کی حکومت قائم ہو گئی ہے, ابھی جو نہیں مانے گا اس کے لیے تلوار ہے. یہ غلط فہمی ہے اسلام کے بارے میں اور بدگمانی ہے, سمجھ گئے. پہلے نمبر پر تو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو لاٹھی لیتے تھے یا کمان لیتے تھے وہ بھی اس لیے نہیں لیتے تھے کہ لوگوں کو دھمکی دے کر اسلام میں داخل کریں, لوگوں کو ڈرائیں, لوگوں کو یہ اشارہ دیں کہ زبردستی تم کو اسلام کی طرف آنا ہے. لا اکراہ فی الدین, اسلام کے اندر دین کے اندر زبردستی نہیں ہے. پھر کیوں لے کر آپ کھڑے ہوتے تھے؟ میرے بھائی اور دوستو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس پر خطبے کے دوران ٹیک لگاتے تھے, تھوڑا سہارا لیتے تھے, سمجھ گئے. تو یہ ٹیک لگانے کا مقصد تھا, نہ کہ لوگوں کو ڈرانے اور دھمکانے کا مقصد تھا. قیام کا یعنی خطبے کے دوران قیام کا حکم کیا ہے, کھڑے ہو کر خطبہ دینے کا حکم کیا ہے؟ زیادہ تر علماء اس بات کی طرف گئے ہیں کہ خطبہ دینا یا خطبہ کے دوران کھڑے ہونا یعنی کھڑے ہو کر خطبہ دینا یہ کیا ہے, سنت موکدہ ہے. بعض علماء نے کہا واجب ہے, بعض نے کہا اگر کھڑے ہو کر خطبہ نہیں دیں گے تو خطبہ درست ہی نہیں ہوگا, تو خطبہ درست ہی نہیں ہوگا. یعنی خطبہ درست ہونے کے لیے شرط ہے کہ خطیب کھڑے ہو کر خطبہ دے. لیکن واللہ تعالی اعلم, صحیح ہے یہ بات کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تحیات خطبہ کھڑے ہو کر ہی ارشاد فرمایا, لیکن اس سے وجوب اخذ کرنا یا شرط سمجھ لینا خطبے کے درست ہونے کے لیے, اس کے لیے کوئی دلیل موجود نہیں الگ سے. ہاں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طریقہ تھا کہ آپ جمعہ کا خطبہ ہمیشہ کھڑے ہو کر ادا فرماتے تھے. اب اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتداء کی یہ حیثیت مان لی جائے تو اس سے یہ سنت تو ثابت ہو گئی یقیناً بلا شبہ, لیکن اس کا وجوب بھی ثابت ہو یا اس کا شرط ہونا بھی ثابت ہو, واللہ تعالی اعلم. علماء نے, دین کے فقہا نے کہا اس کے لیے یہ حدیث یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت مکمل طور پر دلیل نہیں بن پاتی, یا اس دلیل کے اندر وہ وزن نہیں ہے کہ اس کو وجوب تک پہنچا دے, واللہ تعالی اعلم. علماء نے کہا, زیادہ تر علماء کی رائے کیا ہے اس سلسلے میں, کہ یہ سنت موکدہ ہے, سنت موکدہ ہے. اور واللہ تعالی اعلم, اگر ایک خطیب ہے اور اس کو ہمیشہ خطبہ دیتا ہے, ٹھیک ہے, کوئی عذر ایسا لاحق ہو گیا کہ جس کی وجہ سے آج کھڑے ہونے سے قاصر ہے, مثال کے طور پر کوئی دوسرا ان کی جگہ لینے کے لائق نہیں ہے, تو کیا کریں گے؟
واللہ تعالی اعلم بقدر ضرورت اگر کوئی اور بدل نہیں ہے، ان کے علاوہ کوئی خطبہ نہیں دے سکتا ہے، کوئی جمعہ نہیں پڑھا سکتا ہے، اور تو واللہ تعالی اعلم قدرت نہ ہونے کی صورت میں تو نماز بیٹھ کر پڑھی جا سکتی ہے، تو خطبہ کیوں نہیں دیا جا سکتا ہے؟ واللہ تعالی اعلم۔ یہ یعنی ایک طرح سے اس کے اندر قیاس بھی ہے، اور جیسا کہ علماء نے کہا کہ سنت موکدہ ہے کھڑا ہونا، تو سنت موکدہ کا مطلب تو سنت موکدہ ہی ہوتا ہے، کھڑے ہو کر خطبہ دینا خطبہ صحیح ہونے کے لیے شرط ہے یا واجب ہے، اس کے اندر یہ مفہوم شامل نہیں ہے، اللہ اعلم۔ دوسری حدیث ہے آج کے اس درس میں، جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہ کی، وعن جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہما قال كان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا خطب احمرت عیناه وعلى صوته واشتد غضبه حتى كأنه منذر جيش يقول سبحكم ومساكم ويقول اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل بدعه ضلاله رواه مسلم وفي روايه له كانت خطبه النبي صلى الله عليه وسلم يوم الجمعه يحمد الله ويثني عليه ثم يقول على اثر ذلك وقد على صوته وفي روايه له من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وللنسائي وكل ضلاله في النار۔ جو آج مختلف الفاظ آپ خطیبوں کی زبان سے عربی زبان میں سنتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ان میں سے بیشتر الفاظ اس حدیث کے مطابق منقول ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبے میں کیا فرماتے تھے۔ خطبے میں اگر خلاصہ کریں اس حدیث کا اور بھی جو باتیں آئی ہوئی ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی حمد بیان کرتے تھے، ثنا بیان کرتے تھے، بڑائی اور بزرگی بیان کرتے تھے اللہ رب العالمین کی، تعریفیں کرتے تھے اللہ رب العالمین کی، اور پھر اس کے بعد اپنی امت کو کتاب و سنت کو مضبوطی سے تھامنے کی طرف رہنمائی کرتے تھے، توجہ دلاتے تھے۔ وہی دراصل اسلام کی جڑ ہے، وہی اسلام کی بنیاد ہے، وہی اسلام کا مصدر ہے، وہی اسلام کا منبع ہے، وہی اسلام کا سرچشمہ ہے، جہاں سے ہم اسلام کے تعلق سے روشنی حاصل کر سکتے، جہاں سے ہم توانائی اپنے دین کے تعلق سے حاصل کر سکتے، وہ کیا ہے؟ قرآن اور سنت۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شرک سے، بدعتوں سے، محدثات الامور سے اپنی امت کو ہمیشہ ڈراتے رہتے تھے، اور کس حد تک ڈراتے تھے؟ میرے بھائی اور دوستو، میں حدیث کا ترجمہ کرتا ہوں، آپ دیکھیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خطبہ ارشاد فرمانے کا انداز کیا ہوتا تھا۔ جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا خطب احمرت عیناه، جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ ارشاد فرماتے تو آپ کی آنکھیں سرخ ہو جاتی تھیں، وعلی صوتہ، اور آپ کی آواز بلند ہو جاتی تھی، واشتد غضبہ، اور آپ ایسا ظاہر ہوتا تھا کہ غضبناک ہو جاتے، آپ کا غصہ بھڑک اٹھتا تھا۔ یہ نہیں کہ کسی خاص پر غصہ ہوتے تھے اور اس کو ڈانٹتے تھے، نہیں، آپ کے اندر اتنی سختی آ جاتی تھی، اتنا جاہ و جلال آ جاتا تھا، اور اتنا یعنی اتنے بلیغ انداز میں لوگوں کو اللہ کے عذاب اور اللہ کی پکڑ سے ڈراتے تھے
کہ لوگوں کے رونگٹے گویا کہ کھڑے ہو جاتے تھے آپ کی تقریر سن کر. واشتد غضبه حتى كأنه منذر جيش يقول سبحكم ومساكم. یہاں تک کہ آپ کے انداز سے ایسے پتا چلتا کہ جیسے آپ کسی فوج کے بارے میں ڈرا رہے ہوں جو فوج اس بستی پر حملہ کرنے کے لیے بستی کے قریب آ کر تیار کھڑی ہو اور آپ فرما رہے ہوں کہ دیکھو اپنا بندوبست کر لو، تیار ہو جاؤ دفاع کے لیے، تیار ہو جاؤ اپنی حفاظت کے لیے، اس لیے کہ صبح ہی صبح تمہارے اوپر حملہ ہونے والا ہے، شام ہی شام تمہارے اوپر حملہ ہونے والا ہے. ویقول، اور آپ فرماتے اما بعد، جو گفتگو چل رہی تھی وہ ختم ہوئی، دوسری گفتگو اما بعد، اس کے بعد فإن خير الحديث كتاب الله. یاد رکھو اے میری امت کے لوگوں، اے سامعین، یہ سب سے بہترین گفتگو، سب سے بہترین باتیں کتاب اللہ، اللہ کی کتاب ہے. اللہ کی کتاب ہے، کون سی کتاب ہے؟ وہ قرآن کریم، اللہ رب العالمین کا کلام، جس کو جبریل علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لائے اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رسول ہونے کا کردار ادا کرتے ہوئے من وعن جیسے اللہ کے یہاں سے آیا تھا ویسے ہی اپنی امت تک اس کو پہنچا دیا، اس کے اندر نہ کوئی کمی اور نہ کوئی زیادتی. وخیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، سب سے بہترین طریقہ، سب سے بہترین راستہ، سب سے بہترین جس راستے پر چل کر ایک مسلمان آدمی اپنی زندگی گزار سکتا ہے وہ دستور حیات جو اللہ کی طرف سے آیا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے، سب سے بہترین طریقہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے. وشر الامور محدثاتها، اور یاد رکھو کہ معاملات میں سب سے بری چیزیں وہ ہیں جو اس کے اندر نئی چیزیں پیدا کر کے ڈال دی جائیں. وَكُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٌ، یاد رکھیں کہ ہر نئی چیز بدعت ہے اور ہر بدعت گمراہی ہے. یہ مسلم کی روایت ہے اور مسلم ہی کی روایت میں موجود ہے، کانت خطبۃ النبی صلی اللہ علیہ وسلم یوم الجمعہ، کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا خطبہ جمعہ کے دن کیا ہوتا تھا؟ یحمد اللہ ویثنی علیہ، اللہ کی تعریفیں بیان کرتے تھے، اللہ کی ثنا بیان کرتے تھے، اور کیا؟ ثم یقول علی اثر ذلک وقد علا صوته، پھر اللہ کی تعریف بیان کرنے کے بعد، اللہ کی ثنا بیان کرنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہی کلمات کہتے تھے. وفی روایت لہو، اور مسلم ہی کی ایک روایت میں ہے، من یهد اللہ فلا مضل له، جس کو اللہ ہدایت دے دے اس کو کوئی گمراہ کرنے والا نہیں. ومن یضلل فلا ہادی له، اور جس کو رب العالمین گمراہ کر دے اس کو کوئی ہدایت دینے والا نہیں ہے، اس کو کوئی توفیق دینے والا نہیں ہے، اس کو کوئی سیدھے راستے پر لگانے والا نہیں ہے. اس لیے ہم کو کیا کرنا چاہیے؟ ہدایت کس سے مانگنی چاہیے؟ رب العالمین سے، رب العالمین سے. بہت سارے ہمارے بھائی کہتے ہیں مولوی صاحب ہم کدھر جائیں، ہم کدھر جائیں، فلاں مولوی صاحب یہ بتاتے ہیں، آپ یہ بتاتے ہیں، تیسرے سے ملیں تو یہ بتائیں گے، ہم کہاں جائیں؟ پچھلی جتنی باتیں ہم کہہ چکے ہیں اس کے علاوہ آپ اللہ کے در کو کھٹکھٹائیں، آپ میری بات بھی نہ مانیں، فلاں کی بات بھی نہ مانیں، ڈھکا کی بھی نہ مانیں، کیا کریں؟ رب العالمین کا در کھٹکھٹائیں، تہجد کی نماز پڑھیں، قیام اللیل کریں، ہاتھ پسار کر رب العالمین سے، میرے پروردگار تو میرا رب میں تیرا بندہ،
تو اپنا صراط مستقیم مجھے عطا فرما، پروردگار تو مجھے راہ راست پر لگا دے، پروردگار تو مجھے اپنے سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ ہم اور آپ کے بیچ میں پڑھنے کے لیے انٹرفیئر، دخل اندازی دینے کے لیے نہیں آئیں گے۔ آپ اپنے رب سے مانگو جو راستہ رب العالمین، خلوص سے مانگو، لیکن یہ نہیں یوں ہی نہیں مانگ رہے ہیں تب بھی وہ پیر صاحب نے کیا فرمایا تھا، فلا مولانا صاحب نے کیا فرمایا تھا، فلا شیخ صاحب نے کیا فرمایا تھا، نہیں۔ اے اللہ میں ساروں کو چھوڑ دیتا ہوں، صرف تیرے در پہ میں تیرا بندہ ہوں، میں تجھ سے ہدایت چاہتا ہوں رب العالمین، تو ہمیں ہدایت نصیب فرما۔ اور پھر انشاءاللہ دیکھیے، اس لیے کہ اللہ کا وعدہ ہے، اللہ کا وعدہ ہے، اللہ آپ کو ایسے راستے دے گا، ایسے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے گا، تحقیق کے راستے کھولے گا، رب العالمین ہدایت کے راستے آپ کے کھولے گا۔ رب العالمین نے وعدہ کیا ہے، والذین جاہدوا فینا، والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا۔ اصل میں ہم جہاد کا صرف ایک ہی معنی سمجھتے ہیں، جہاد کا صرف ایک ہی معنی سمجھتے ہیں، اس لیے جہاں بھی لفظ جہاد قرآن کریم کے اندر آیا ہے وہاں کہتے ہیں تلوار اٹھاؤ جہاد کرو، ایک ہی جہاد۔ نہیں میرے بھائی دوستو، جہاد کے آپ کو بتاؤں میں معنی بھی بہت ہیں، مراتب بھی بہت ہیں، جہاد کے معنی بھی بہت ہیں اور مراتب بھی بہت ہیں۔ اور آپ یقین رکھیں کہ جب تک آپ اپنے نفس سے جہاد کرنے میں کامیاب نہیں ہو جائیں گے، یہ قتال والا جہاد کر ہی نہیں سکتے، سمجھئے۔ اس لیے کہ اس کے لیے تو اپنے نفس کو آمادہ کرنا پڑے گا نا، کہ اللہ کے لیے جان لٹانے کی، اللہ کے لیے قربانی دینے کی کا جذبہ آپ کے دل میں پیدا ہو۔ جب تک اللہ کی محبت نہیں ہوگی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نہیں ہوگی، جنت کی محبت نہیں ہوگی، تب تک آپ وہ کام کر ہی نہیں سکتے، سمجھ گئے۔ تو اس لیے والذین جاہدوا فینا، جن لوگوں نے میرے بارے میں جستجو کیا، جہاد کیا، مجاہدہ کیا، جد و جہد کیا، ہمارے دین کی تعلیم حاصل کی، قرآن پڑھا، تفسیر پڑھا، حدیث پڑھا، حدیث کی شرحیں پڑھی، ائمہ کے، علماء کے سامنے زانوے تلمس تہ کیا، محنت کیا، رب سے دعائیں مانگی، سورہ فاتحہ میں اللہ رب العالمین نے کیا کہا ہے، کیا تعلیم دی ہے، کیا تعلیم دی ہے، اہدنا الصراط المستقیم۔ اگر اس کی اہمیت نہ ہوتی میرے بھائی اور دوستو، اللہ رب العالمین سے ہدایت مانگنے کی اہمیت نہ ہوتی، تو سورہ فاتحہ جیسی سورت کے اندر جس کے بے شمار نام ہیں، جس کو فاتحۃ الکتاب، ام الکتاب کہا گیا ہے، شفا کہا گیا، کافیہ کہا گیا، شافیہ کہا گیا، یہ سارے نام جس کو، جس سورت کو دیے گئے، جس کے اندر چند آیتیں ہیں، جس سورت کو پڑھنے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا صلاۃ الا بفاتحۃ الکتاب، اس سورت میں صرف دو ہی باتیں ہیں، ایک اللہ کی تعریف ہے، اللہ کی حمد و ثنا ہے، دوسرے اللہ سے ہدایت کی دعا ہے، تیسری کوئی چیز نہیں ہے۔ تیسری کوئی چیز ہے سورہ فاتحہ کے اندر؟ تیسری کوئی چیز ہے نہیں۔ الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، رب العالمین کی عبادت اور رب العالمین سے ہی مدد ہے۔ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، ہدایت کی دعا۔ تو میرے بھائیوں دوستو، اس لیے حیرانگی کے شکار تو قطعا نہ ہوں، اس لیے کہ حیرانگی کا شکار وہ ہو سکتا ہے جو اللہ سے نا امید ہو جائے، جس کی رسی اللہ سے جڑی ہوئی ہو، جس کا تعلق اپنے رب سے، اپنے خالق و مالک سے قائم ہو، وہ اللہ سے نا امید ہو جائے، وہ یہ جملہ کہے میں کہاں جاؤں، ایک مومن کے شایان شان نہیں ہے میرے بھائی اور دوستو۔ اگر یہ بات اسی طرح درست ہو
کہ ایک مسلمان کے لیے اس کے دین کے اندر ہدایت، رہنمائی، توجیحات، ارشادات موجود نہ ہوں تو یہ دین نامکمل مانا جائے گا میرے بھائی اور دوستو، مکمل نہیں مانا جائے گا. جبکہ یہ دین مکمل ہو چکا ہے، یہ دین مکمل ہو چکا ہے، اس کے اندر کسی طرح کی کمی نہیں ہے. کمی ہمارے اپنے اندر ہے، کمی ہمارے اپنے اندر ہے. اس دین پر کما حقہ عمل کر کے ہم اس کا رزلٹ، اور کبھی کرتے بھی ہیں تو تجربے کے طور پہ، چلو ایسا کر لیتے ہیں، دیکھتے ہوتا کیا، نہیں، ایمان کے طور پر. اسی لیے رقیہ کرنے والے جو دم کرتے ہیں نا، سورہ فاتحہ پڑھ کر پھونکتے ہیں، ان لوگوں کے درس سنے ہوں گے آپ نے، تو کہتے ہیں جو تجربہ کرنے کے لیے دم کرتا ہے اس کو فائدہ نہیں حاصل ہوتا. جو ایمان رکھ کر، ایمان رکھ کر کہ سورہ فاتحہ شفا ہے تو ہے، اگر نہیں شفا مل رہی ہے تو اس میں سورہ فاتحہ کی کمی نہیں، سورہ فاتحہ کے نازل کرنے والے کی کمی نہیں، سورت الفاتحہ کے پڑھنے والے کی کمی ہے، سورت الفاتحہ جس پر پڑھی جا رہی ہے اس کی کمی ہے. سمجھ رہے؟ تو اس لیے میرے عزیزوں، یعنی بات یہاں سے نکلی تھی کہ یہ ہم رب العالمین سے ہدایت مانگے، حیرانگی کا اظہار نہ کریں یا حیرانگی کا شکار ہونے، شکار ہو کر نا امیدی میں مبتلا نہ ہو جائیں. اور یہاں اللہ رب العالمین نے ہدایت کو اپنی طرف منسوب کر کے، یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہدایت کو اللہ کی طرف منسوب کر کے ہم سب کو یہ سبق دیا ہے کہ ہدایت چونکہ آتی اللہ کی طرف سے ہی ہے، تو جو چیز جہاں سے آتی ہے ادھر سے ہی مانگو گے تو ملے گی. روشنی ہمارے پاس ہے، آپ ادھر ڈھونڈیں گے، ادھر ڈھونڈیں گے تو نہیں ملے گی، جب ہمارے پاس آئیں گے جب ہی ملے گی. آپ کے پاس ہے کوئی چیز، ہم آپ کے پاس آئیں گے تب ملے گی، آپ کے پاس چلے جائیں گے تو نہیں ملے گی. سمجھ گئے؟ تو جہاں سے ہدایت ملتی ہے وہیں سے ہم کو ہدایت طلب کرنا. کہاں سے ملتی ہدایت؟ اللہ کی طرف سے. ذریعہ اللہ نے کیا دیا ہمارے پاس؟ کیا دیا ہے؟ قرآن، قرآن کریم. الف لام میم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم، ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدل للمتقین، ہدل للمتقین، اور ہدل للناس کہا گیا. تو ہدایت تو موجود ہے، اللہ سے توفیق مانگ کے یا قرآن. لیکن آج تو قرآن سے دور کیا جا رہا ہے، قرآن سب نہیں سمجھ سکتے میرے بھائی اور دوستو، قرآن سب سمجھ سکتے ہیں، سب سمجھ سکتے ہیں. ہاں، ایک ڈاکٹر جس طرح قرآن سمجھے گا تو ایک غیر ڈاکٹر نہیں سمجھے گا، ٹھیک ہے یہ بات. ایک انجینئر جس طرح قرآن کو سمجھے گا اس طرح غیر انجینئر نہیں سمجھے گا. ایک عربی زبان کا ماہر جس طرح قرآن سمجھے گا اس طرح غیر ماہر نہیں سمجھے گا. لیکن اتنا اگر آپ قرآن کے مفہوم تک رسائی حاصل کر لے جاتے ہیں تو اتنا سب سمجھ جائیں گے جتنے سے اس کا اسلام اور ایمان مکمل ہو سکے، جتنے سے وہ نصیحت حاصل کر سکے، جتنے سے وہ جنت حاصل کر سکے، جتنے سے وہ جہنم سے بچ سکے. قرآن میں اللہ نے کہا اقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ وارکعوا مع الراکعین. سمجھ میں آتا کہ نہیں آتا؟ آتا ہے، پھر بھی نماز نہیں پڑھتے. تو قصور قرآن میں ہے یا قصور ہم میں ہے؟ ہم میں. اللہ نے فرمایا کہ لا تقربوا الزنا، زنا کے قریب نہ جاؤ، شراب نہ پیو، انما الخمر والمیسر والانساب والازلام رجس من عمل الشیطان، یہ گندگیاں ہیں. پھر بھی ہم کہتے ہیں نہیں، ربا کے بغیر آج ہمارا کام نہیں چل سکتا. تو گندگیاں کھاؤ گے تو پھر خون کیسا بنے گا؟ پھر مشکل قرآن میں ہے یا مشکل ہم میں ہے؟ قرآن تو بالکل واضح ہے نا، اس میں کوئی کمی کسی کو سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. انما الخمر والمیسر والانساب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه، سب کو سمجھ میں آتا ہے. لیکن پھر بھی سمجھنا ہے تو سورہ فاتحہ کے الحمد کی الف سے لے کر قلوز برب الناس کے سین تک سمجھنا، نہیں تو بالکل نہیں سمجھنا. کون کہتا ہے؟ ہمارے بہت سارے بھائی دیکھو، صحابہ کرام نہیں سمجھ پائے تو ہم کیا سمجھ پائیں گے؟
یہی کہتے ہیں نا صحابہ کرام, اور مثال دیتے ہیں جو مثالیں آپ سب کو معلوم ہیں, وہ دھاگا رکھنے کی اور اس طرح کی چیزوں کی جو ہے. تو صحابہ کرام نہیں سمجھ پائے تو ہم کیا سمجھیں گے, بات صحیح ہے نا؟ تو کیا صحابہ کرام نے قرآن چھوڑ دیا تھا کہ نہیں سمجھ میں آ رہا اس لیے خلاص خلی ولی چھوڑ دیا تھا؟ نہیں چھوڑے تھے, سمجھے تھے بھی, سمجھے بھی. تو جس طرح صحابہ کرام نے کچھ نہ سمجھنے کے باوجود قرآن کی رسی کو نہیں چھوڑا تھا, تو آج ہمیں بھی اگر کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے تو قرآن کی رسی کو چھوڑنا نہیں چاہیے, پکڑ کے رکھنا چاہیے. جو سمجھ میں آتا ہے اس پر عمل کرنا چاہیے, جو سمجھ میں نہیں آتا ہے اس کے سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے, چھوڑنا نہیں چاہیے. کسی چیز کو چھوڑنے کا ہے, چھوڑنا وہ یعنی اس کا علاج ہے کیا؟ نہیں. علی کل حال یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خطبے کا مضمون ہے جو مختصر راوی نے یہاں بیان کیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے تھے, کیا بیان کرتے تھے. آج ہم اگر بیان کریں, آپ دیکھیے فَإِنَّ خَيْرَ الْحَدِيثِ كِتَابُ اللَّهِ, ہم یہی تو کہتے ہیں بھائی سب سے بہترین کتاب اللہ کی کتاب ہے, اس کو پکڑ کے رکھو, اس کو پڑھنے کی کوشش کرو, تلاوت کرو, سمجھو, اس پر عمل کرو, اس لیے کہ جو کتاب سب سے بہتر ہو وہی کتاب اس لائق ہے کہ اس سے لو لگایا جائے. اور دوسرا ہم کیا کہتے ہیں, وخیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم, یہی کہتے ہیں نا سب سے بہترین کتاب اللہ کی کتاب ہے, اس لیے اس کو پڑھو سمجھو اور عمل کرو. سب سے بہترین طریقہ, سب سے بہترین سنت, سب سے بہترین راستہ نبی کا راستہ ہے, اس لیے اسی راستے کو اپناؤ. غیر رسول کا راستہ اپناؤ گے تو گمراہ ہو جاؤ گے. ہم وہی تو چیخ چیخ کر کہتے ہیں میرے بھائیوں, کچھ اور کہتے ہیں وہی بات. اچھا ہم کچھ نئی بات کہہ رہے ہیں, اپنے رسول کی کہی ہوئی بات ہی تو دہرا رہے ہیں, آپ تک پہنچا رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علیہ وسلم اب اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کہی ہوئی بات کو ہم آپ تک پہنچا رہے ہیں, تو بہت سارے لوگ تانا دیتے رہے یہ مولوی صاحب لوگوں کو تو سوائے قرآن سوائے حدیث کے کچھ آتا نہیں, کچھ بھی ذرا فلسفی کی بات نہیں کرتے, کچھ بھی ذرا فکر کی بات نہیں کرتے, کچھ بھی ذرا مراقبے کی بات نہیں کرتے, کچھ بھی ذرا یعنی منازل طے کرنے والی بات نہیں کرتے. میرے بھائی اور دوستو, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کس کا منزلہ زیادہ بلند تھا کہ ہم اس کی بات کریں؟ ہم تو سب سے اعلیٰ مقام کی بات کر رہے ہیں, تو آپ کو پسند نہیں آتا, اس سے اعلیٰ مقام ہم کہاں سے لے کر آئے؟ اللہ کی کتاب سے بڑی اہم کتاب, اعلیٰ مقام کتاب کہاں سے لے کر آئے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے سے زیادہ اہم اور نفع بخش اور مفید اور مکمل راستہ کہاں سے لے کر آئے؟ وہی بات نبی نے کیا صلی اللہ علیہ وسلم, وہی بات ہم آپ تک پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں. اس لیے ادھر کی باتوں میں پڑھ کر اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں سے بیر نہ کریں, دشمنی نہ کریں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں ہی اس لائق ہیں کہ اس کو سینے سے لگائے جائیں. پہنچانے والا ہم جیسا مسکین ہو, یا کوئی علامہ ہو, یا کوئی فہامہ ہو, یا ہم سے بھی کم درجے کا کوئی طالب علم ہو, پہنچانے والا کون ہے اس سے قطع نظر پہنچا کیا رہا ہے؟ نبی کی بات پہنچا رہا ہے, قرآن کی بات پہنچا رہا ہے, تو انشاءاللہ اس سے آپ کو نقصان نہیں پہنچے گا, فائدہ ہوگا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے انداز بیان کے سلسلے میں جو باتیں کہی گئی کہ آپ کی آنکھیں سرخ ہو جاتی تھیں, آواز بلند ہو جاتی تھی, اور آپ غضبناک انداز اختیار کر کے لوگوں کو گفتگو فرماتے تھے, اللہ کے لیے بڑی مثالیں ہیں. رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی ہماری کوئی مثال فٹ نہیں ہو سکتی ہے, لیکن پھر بھی ذرا بات کو سمجھانے کے لیے, آپ اپنے بچے کو کوئی بات بتاتے ہیں, کوئی کام کرنے کو کہتے ہیں, جو بچے ہی کے فائدے, اپنے لیے پانی نہیں مانگتے ہیں,
بچے کو مثال کے طور پر آپ سبھی لوگوں کو پڑھائی کی اہمیت معلوم ہو گئی ہے تو پڑھنے کے لیے بچے کو مثال کے طور پر بولتے ہیں, ٹھیک ہے, بچے پڑھو, یہ سائنس ہے اس کو پڑھو, یہ میتھ ہے اس کو پڑھو, یہ فلاں سبجیکٹ ہے اس کو پڑھو, اور بچہ آنا کہانی کرتا ہے, ٹائم ضائع کرتا ہے, تو آپ کیا کرتے ہیں؟ غصہ نہیں آتا آپ کو؟ غصہ نہیں آتا آپ کو؟ آتا ہے. پھر اس کو ڈانٹ کر بھی وہی بات کہتے ہیں, ہے کہ نہیں؟ وہی رہنمائی کرتے ہیں, رہنمائی وہی ہے, بات وہی ہے, لیکن دیکھ رہے ہیں یا شروع ہی میں کبھی بہت تاکید کر کے ڈانٹ کے کہتے ہیں, مقصد کیا ہوتا ہے کہ آپ کا بیٹا آپ کی باتوں پر عمل پیرا ہو جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ غصے کا اظہار, آپ تو بڑے ہی نرم دل تھے, آپ تو بڑے ہی رحم دل تھے, غصے کا اظہار کر کے کسی پر رعب اور دبدبا بیٹھانا اور جمانا نہیں تھا, یہ تھا کہ میری امت کے لوگوں اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا لو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ایک بار مثال دی, کہا میں ایسے ہی ہوں, تم لوگوں کی مثال اس پتنگے کی طرح ہے, پتنگے کی طرح جو چراغ پر جا جا کر کے اپنے آپ کو جلا کر مارتے ہو, اور میری مثال ایسے ہے کہ میں تم کو کمر سے پکڑے ہوئے ہوں, تم ادھر جہنم کی طرف بھاگنا چاہتے ہو اور میں تم کو کمر سے پکڑ کر پیچھے کی طرف کھینچ رہا ہوں. تو یہ اللہ کے نبی علیہ وسلم کی مثال ہے, اور یہی مثال اسی کی سراپا تصویر آپ ہوا کرتے تھے جب آپ خطبہ ارشاد فرماتے کہ میری امت کے لوگوں ذرا ہوش میں آ جاؤ, اپنی زندگی کا مقصد سمجھ لو, اپنے آپ کو جہنم سے آزاد کرانے کی اسی دنیا کے اندر فکر کرو, اس لیے کہ اس دنیا سے جب آنکھ بند ہو جائے گی کسی بھی انسان کی, اِذَا مَاتَ ابْنُ آدَمْ اِنْقَطَعَ عَنْهُ عَمَلُهُ, جب انسان آدمی مر جاتا ہے تو دنیا سے انقطع عنہ عملہ, جتنے عمل وہ کرتا ہے سلسلہ کٹ جاتا ہے. نماز کا پنج وقتہ اگر نمازی تھا جو ثواب مل رہا تھا, موت کے ساتھ ختم ہو گیا سلسلہ. جتنا آپ اسی زندگی میں اسی دنیا میں رہتے ہوئے اپنے نیکی کے اکاؤنٹ میں اللہ کے یہاں جتنا بیلنس کر لو گے کر لو گے, نہیں تو اکاؤنٹ بند ہونے کے بعد پھر بیلنس بنانے کا موقع نہیں ملے گا, جو بیلنس ہوگا اسی سے فائدہ اٹھاؤ گے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا چاہتے تھے؟ کہ ہماری امت کے لوگ زیادہ سے زیادہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنمائیوں پر عمل کر کے اپنی زندگی کو, دنیا کی زندگی تو سنورے گی ہی سنورے گی, آخرت کی زندگی کو سنوارنے کی فکر کریں. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خطبے کا مضمون ہوتا تھا اور خطبے کا انداز ہوتا تھا. یہاں ایک نقطہ بہت اہم, ہمارے بہت سارے بھائی جو بہت ساری چیزوں کو خوبصورت عبادت سمجھ کر, اجر کا کام سمجھ کر کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ بدعت تو ہے لیکن بدعت حسنہ ہے, بدعت تو ہے لیکن کیا ہے؟ بدعت حسنہ ہے. میرے بھائی اور دوستو, میرا ایک سوال, عربی آپ زیادہ جانتے ہیں یا آپ کے علماء زیادہ جانتے ہیں یا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عربی زیادہ جانتے تھے؟ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, فیصلہ کرنے پہلے اس کے بعد آگے بڑھیں. ہمارے نبی جانتے تھے صلی اللہ علیہ وسلم. سب لوگوں کو اس بات کا اعتراف ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عربی ہمارے اور ہمارے علماء فقہا ائمہ کے مقابلے میں سب سے زیادہ معلوم تھا, ٹھیک ہے؟ یہاں بیٹھے ہوئے میں آپ سے اپنی اردو زبان میں مخاطب ہونا چاہتا ہوں, اگر کوئی بندہ یہاں پر, ہمارے پاس تو اتنا پیسہ نہیں ہے, کوئی عربی شیخ یہاں آ کر کہے اس مسجد میں موجود سارے لوگوں کو اس تقریر کے اختتام پر 100 ریال دیا جائے گا, ٹھیک ہے, اس کے بعد جب وہ ریال دینے کا ٹائم آئے تو سب لوگوں کو ملے, ایک کو نہیں ملے, ایک کو نہیں دے, تو وہ آدمی آ کر اعتراض کرنے کا حق رکھتا ہے کہ نہیں رکھتا ہے؟ کیوں اعتراض کرنے کا حق رکھے گا؟ وہ کیسے اعتراض کرے گا؟ کوئی آدمی کر کے بتائے,
جی سب کو ملا اس کو نہیں ملا, ذرا اسی کو بدل دیجئے کہ آپ نے سب کو دینے کا وعدہ کیا تھا تو ہم کو کیوں نہیں دیا؟ اب وہ کہے گا نہیں سب کو تو کہا تھا دینے کا وعدہ لیکن تم کو نہیں دیا, اس لیے کہ سب میں اور تمہارے میں فرق ہے, یہ لوگ اچھے ہیں تم اچھے نہیں. وہ کہے گا صاحب میں تو آگے بیٹھا تھا درس میں, کیوں میں اچھا نہیں ہوں یا کیوں مجھے چھانٹ دیا گیا؟ چھانٹنے کا حق ہے اعلان کرنے والے کو اس کے بعد, ہے یا نہیں ہے؟ بولو نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ اس لیے کہ اس نے اعلان کرتے ہوئے کہا تھا سارے لوگوں کو دیں گے, ٹھیک ہے نا؟ سارے لوگوں کا مطلب آپ لوگوں نے کیا سمجھا؟ کہ اس مجلس میں موجود ایک آدمی بھی محروم نہیں رہے گا, سارے کا مطلب یہی تو ہوتا ہے نا جی. آپ اردو زبان جانتے ہیں اس لیے کسی سے بھی لڑ جائیں گے, بھائی میں جانتا ہوں سارے کا معنی کیا ہوتا ہے. آپ نے سارے لوگوں کو دینے کا کہا تو سارے لوگوں میں سے میں بھی ہوں, آپ مجھے کیوں چھانٹ رہے ہیں؟ اور آپ کا حق ہے, مقدمہ اگر ہوگا انصاف والے قاضی کے پاس جائے گا تو فیصلہ آپ کے حق میں ہوگا, ہے کہ نہیں؟ جی اب آئیے آتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عربی زبان زیادہ معلوم ہے, سب کو معلوم یہ بات ہے, سب کو اعتراف ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم, صحیح مسلم کی روایت ہے, کوئی آ کر یہ نہ کہے کہ روایت ایسی ویسی ہے, آپ لوگ روایت کو صحیح بھی بول دیتے ہیں روایت کو جھوٹ بھی بول دیتے ہیں, اس لیے صحیح مسلم کی روایت ہے. کل بدعت ضلالہ, ترجمہ میں کر دوں فیصلہ آپ کریں, کل بدعت ضلالہ, ہر بدعت ضلالت, ہر بدعت گمراہی ہے. ہر بدعت کیا ہے؟ گمراہی ہے, ٹھیک ہے. اور اس سے پہلے وشر الامور محدثاتها, ٹھیک ہے, اور کل بدعۃ ضلالہ. اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ہر بدعت گمراہی ہے, اور ہم کہتے ہیں نہیں, معاف کیجئے گا نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی بات سر آنکھوں پر, لیکن کچھ بدعتیں ہیں کہ جو گمراہی ہیں, لیکن انہی بدعتوں میں سے کچھ بدعتیں ایسی ہیں جو حسنہ کو تو گمراہی نہیں کہہ سکتے نا, گمراہی کو تو گمراہی تو گمراہی ہے. کچھ بدعتیں ایسی ہیں کہ جو بہترین بدعتیں ہیں اس پر عمل کر سکتے ہیں, وہ گمراہی نہیں ہے. کہاں تک انصاف ہوگا اس چیز کے اندر؟ انصاف ہے, یہاں بیٹھے ہوئے ہمارے, یقین مانیے گا یہ امانت ہمیں آپ کے آپ تک پہنچا رہا ہوں, یہ امانت ہے. یہ عربی زبان سمجھنے کے ناطے, ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ مقدس حدیث ہونے کے ناطے, اور آپ کو اس حدیث پر عمل کرنے کی ضرورت ہے تاکہ آپ اپنے نبی کے سچے پیروکار بن کر نبی کے راستے پر چل کر اللہ کی جنت تک, نبی کے حوض کوثر تک پہنچ سکے. کل بدعت ضلالہ, ہر بدعت گمراہی ہے. میرے بھائیوں اس تقسیم کا دروازہ بند کر دیا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے, جو ہم کہتے ہیں کہ نہیں کچھ بدعتیں حسنہ ہیں اور کچھ بدعتیں سیئہ ہیں, اس چکر میں مت پڑیے گا. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی حدیث میں, وہ جب موقع آئے گا تو بتائیں گے, اور موقع آتا ہوگا تو لوگ بتاتے بھی ہوں گے. ویسے بھی نبی کی بات سے کسی کی بات کو بھی ٹکرا سکتے, نبی کی بات سے کسی کی, نبی کے امت میں سے کسی کی بات لے کر نبی کے بات سے ٹکرا سکتے, کسی کی بات نبی کے بات سے نہیں ٹکرا سکتی میرے بھائی دوست, سمجھ گئے؟ اور ٹکرائے گی تو قابل قبول نبی کی بات ہوگی, غیر نبی کی بات مردود ہوگی. اور اس اصول کو, اس بنیاد کو, اس قاعدے کو صحابہ کرام سے لے کر آج تک کے انصاف پسند علماء ثابت بھی کرتے ہیں,
سمجھاتے بھی ہیں اور اس پر عمل کرتے بھی ہیں، کرانے کی کوشش بھی کرتے ہیں، ہمیں بھی اس پر عمل کرنا چاہیے۔ ایک حدیث، مختصر سی بات انشاءاللہ، تیسری تاکہ تین حدیث پوری ہو جائے۔ وعن عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول ان طول صلاۃ الرجل وقصر خطبته مئنۃ من فقہ، رواہ مسلم۔ جابر عمار بن یاسر رضی اللہ عنہما سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ آدمی کی نماز کی لمبائی، یعنی کوئی شخص لمبی نماز پڑھے، وقصر خطبته، اور اس کے خطبے کی کوتاہی یعنی چھوٹا پن، یعنی خطبہ مختصر اور نماز لمبی، یہ کیا ہے؟ مئنتم من فقہہ، یہ اس کی فقہ فی الدین، اس کی سمجھداری، اس کی عقل مندی، اس کی دانش مندی کی دلیل اور علامت ہے کہ وہ مختصر سی بات، ہماری طرح ایک گھنٹے کی تقریر میں بھی خلاصہ نکالو تو پانچ منٹ کا نہیں ہوگا، میں اپنی بات کر رہا ہوں، ایسا نہیں، خیر الکلام ما قل ودل، مختصر الفاظ میں جامع مانع گفتگو کر کے اپنی بات ختم کر دیتا ہے، اللہ کی عبادت میں خشوع خضوع کے ساتھ لمبا وقت لگاتا ہے، لمبی نماز پڑھتا ہے، خطبہ مختصر دیتا ہے، اللہ کی عبادت کے لیے لمبا وقت دیتا ہے، یہ کیا ہے؟ اس آدمی کی فقہ، اس آدمی کی سمجھداری کی دلیل ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خطبے کی خصوصیت یہی ہوا کرتی تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مختصر سی بات میں بہت زیادہ، یعنی کبھی کبھی تو ایسا دیکھا گیا ہے، واقعی بعض احادیث کو آپ لے کر دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمایا ہوا ایک ایک جملہ، ایک ایک جملہ، ایک ایک مضمون کا ٹائٹل، بس ٹائٹل، یعنی اس کی وضاحت کے لیے آپ ایک مضمون لکھیں تو آپ اس کی وضاحت کر سکتے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ٹائٹل کے طور پر فرما دیا، مختصر اور جامع اور مکمل۔ تو اسی طرح کی گفتگو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان کی اپنی دانش مندی، اس کے فقہ، اس کی سمجھداری کی دلیل ہے۔ تو آج کے خطیبوں کو بھی چاہیے، اور الحمدللہ یہاں آپ دیکھتے ہوں گے کسی کا خطبہ 10 منٹ، کسی کا 15 منٹ، کسی کا 20 منٹ، میں سمجھتا ہوں 20 منٹ سے زیادہ شاید ہی کسی عربی کا خطبہ رہتا ہو، اور ہمارے یہاں چلے جائیے ہمارے جیسے مولوی 1.5 گھنٹہ تقریر کرتے، کم سے کم 1.5 گھنٹہ تقریر کرتے۔ ہمارے ایک دوست نے مدینہ سے، انہوں نے پڑھا، ہمارے سینئر تھے، تو مدینہ آنے سے پہلے، آپ دیکھیے، آپ سوچ سکتے ہوں گے کہ جو لمبی تقریر کرتا ہے وہ بڑا عالم ہوتا ہے، ہے کہ نہیں، علم اس کے پاس زیادہ ہوتا ہے اس لیے زیادہ بولتا ہے۔ میں اپنے یعنی محترم شیخ کی بات کر رہا ہوں، ہمارے سینئر ساتھی جب مدینہ پڑھنے نہیں آئے تھے، صرف انڈیا میں پڑھائی کی تھی انہوں نے، تو 2 گھنٹہ بولتے تھے، 2 گھنٹے کی تقریر کرتے تھے، اور جب یہاں آ کر مدینہ میں پڑھ لیے تو 1 گھنٹہ بولنا مشکل ہو جاتا ہے۔ یہ ان کی زبان سے، میں نے اپنی کانوں سے سنی ہوئی بات بتا رہا ہوں کہ پہلے میں 2 گھنٹہ 2.5 گھنٹہ تقریر میں بیٹھ جاتا تھا اسٹیج پر، تو آدھی رات کی تقریر میری ہوتی تھی، لیکن جب مدینہ میں پڑھ لیا تو 1 گھنٹہ بھی کہتے ہیں بولتے ہوئے پسینہ چھوٹتا ہے۔ وجہ خود انہوں نے وجہ بھی بیان کیا، کہا پہلے جب بیٹھ جاتے تھے جو کچھ بھی دماغ میں آتا تھا، قصہ، کہانی، غلط، سلط، واقعہ، مثالیں، لمبی، مختصر، جیسی بھی جو بھی آتا تھا، جس سے لوگوں کو اچھا لگے، میں کچھ بھی چھوڑتا نہیں تھا، سب بیان کرتا تھا۔ ابھی جب یہاں علم کی اہمیت اور علم کے اندر احتیاط کا پہلو، تو ڈر لگتا ہے، کوئی بھی بات بیان کرتے ہوئے ڈر لگتا ہے، یہ میں کہنے جا رہا ہوں ہو سکتا ہے یہ واقعہ غلط ہو، تو یہ میں بیان کرنے جا رہا ہوں یہ غلط ہو، یہ اللہ کو پسند نہ ہو تو، اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف غلط میسج لوگوں تک پہنچ جائے تو یہ ہے
اس حدیث کا ایک تقاضا، سمجھ گئے کہ بات مختصر پر جامع اور مانے، یہی آج کے خطیبوں کو بھی اپنانا چاہیے. اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے آمین کہ ہم اپنے نبی کی سنت پر عمل کرنے والے بن جائیں، نبی کے راستے پر چلنے والے بن جائیں، پروردگار کے کلام کو پڑھنے والے، سمجھنے والے، اس پر عمل کرنے والے بن جائیں. پروردگار قرآن کو ہمارے لیے حجت بنانا، ہمارے خلاف حجت نہ بنانا. اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کلام کو پڑھنے، سمجھنے، اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، اپنے نبی کے طریقے کو، راستے کو اپنانے کی توفیق عطا فرما. جب تک ہم اس دنیا میں رہیں رب، ہم تیری رسی پکڑے رہیں، تیرے نبی کی سنت پر چلتے رہیں، اور جب بھی اس دنیا سے جائیں تو ہم نیک عمل کرتے ہوئے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے ساتھ اس دنیا سے جائیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. الحمدللہ آج سوال کچھ بھی نہیں آیا لگتا ہے لوگوں کو، یا تو بالکل سمجھ میں نہیں آیا ہے، سب کچھ سمجھ میں آ گیا ہے. جی ہے سوال؟ سوال ہمارے استاد بولتے تھے کہ دو وجہ سے نہیں ہوتا، یا تو سب کچھ سمجھ میں آ جاتا تو بھی سوال کی ضرورت نہیں، یا کچھ بھی سمجھ میں نہیں آتا تو بھی سوال کی ضرورت نہیں. جی سوال ایسا ہے جو آپ نے انڈیا میں جو خطبہ دیتے ہیں جمعہ کے، تو پہلے تو اردو میں دے دیتے ہیں، اس کے بعد ان کے پاس کتابیں جو ہوتی ہیں عربی میں تو دیتے ہیں، تو دونوں دینا درست ہے یا بس ایک ہی دینا؟ دراصل پہلا وہ خطبہ نہیں ہوتا ہے، اور انشاءاللہ وہ بات آئے گی، وہ بات ابھی بات یعنی جمعے کے احکام ختم نہیں ہوئے ہیں، اردو زبان میں خطبے کی حیثیت کیا ہے انشاءاللہ اس تعلق سے ابھی گفتگو باقی ہے. میں آج ہی کرنا چاہ رہا تھا لیکن وقت اجازت نہیں دیتا ہے، انشاءاللہ بعد میں بے دن لاتا. خطبہ اللہ کے نبی جو پہلا وہ ممبر سے نیچے کھڑے ہو کر دیتے ہیں نا، وہ خطبہ نہیں ہے. لیکن کیا یہ طریقہ بہتر ہے یا دوسرا کوئی اور خوبصورت طریقہ اپنایا جا سکتا ہے اس سلسلے میں، وہ انشاءاللہ جب بات آئے گی. کتاب میں اس کا ترجمہ بھی نہیں ہے، ایسے عربی میں کیا ہے؟ جی سلام میں سمجھ بھی نہیں آتا ہے کہ اس میں کچھ ہے. جی وہ سمجھنے کے لیے پہلے تقریر کر چکے ہیں نا. اچھا کیا اس میں سے نہیں کرتے ہیں؟ جی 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 انشاءاللہ انشاءاللہ وقت آنے دیں، اللہ نہ چاہتا اللہ انشاءاللہ اللہ توفیق اللہ علم. یہ ہمارے بھائی نے درخواست کیا ہے، ان کی بہن کا آپریشن ہوا ہے، ان کے صحت کے لیے دعا کرنے کی درخواست ہے. جی اللہ ان کی بہن کو اور سارے مسلمانوں کو جو بھی بیمار ہیں، اللہ ان کو صحت عطا فرمائے، شفائے کامل عاجل عطا فرمائے. خطبہ میں اللہ کے نبی سورۃ کاف پڑھتے تھے؟ جی ان شاء اللہ بتائے گی حدیث. آج تو میں دیکھتا ہوں لوگ اس کو نہیں پڑھتے ہیں سورۃ الکافر. جی وہ بھی سنت ہے لیکن وہی وجوب کا معاملہ نہیں ہے، پڑھنا چاہیے. ہمارے ہندوستان کے اندر اہل حدیث مساجد کے اندر باقاعدہ اس کا التزام کیا جاتا ہے، اس کی پابندی کی جاتی ہے سورۃ کاف پڑھنے کی، لیکن یہاں نہیں ہے. وہ چھوٹی آیتیں جو بھی خطبے خطبۃ الحاجہ، وہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، ایسا نہیں ہے کہ یہ غیر مسنون چیز ہے جو یہاں نہیں ہے، وہ بھی کرنا چاہیے یہ بھی کرنا چاہیے. صحابیات بیان کرتے ہیں کہ ہم اللہ کے نبی کی زبانیں سن کر کے حفظ کیے. جی بالکل. لیکن علماء کو یہاں کو پڑھنا چاہیے نا، کم سے کم اس کو سنت زندہ کرنا چاہیے. لوگ نہیں پڑھتے ہیں، جب اس کا بالکل سک معلوم ہی نہیں لگا تھا. دیکھ یہ خطیب کو میں نے چھیڑا تو کہا تھا ہاں صحیح بات ہے، تو ہم کہاں نہیں پڑھتا جب صحیح بات ہے. مسلم کی حدیث ہے، میں نے خود پڑھا. نہیں حدیث ہے. اچھا شیخ، جس کے بچے چھوٹے فوت ہو گئے، ماں باپ مطلب موحد ہیں، کوئی مطلب بچری کو تاہی اگر غلطی سے گناہ کیے ہیں، تو اس کے بارے میں کیا ہے وہ مطلب؟ انشاءاللہ غلطی کوتاہی کو اللہ معاف کرنے والا ہے. غلطی کوتاہی جتنی بھی ہے، ایمان ہونے کے ساتھ، اسلام ہونے کے ساتھ، صحیح عقیدہ توحید کا عقیدہ ہونے کے ساتھ، اللہ رب العالمین کی مشیت میں ہے. اللہ رب العالمین چاہے تو معاف کرے، اور چاہے تو اس کی سزا دے کر اس کو انشاءاللہ جنت میں داخل فرمائے گا. حتیٰ کہ ایک دن ایسے ہی پڑھ رہا تھا تو من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، جس نے کہا لا الہ الا اللہ وہ جنت میں داخل ہوگا. تو اس میں یعنی لکھنے والے نے لکھا تھا کہ وہ جنت میں تو جائے گا انشاءاللہ، لیکن یہ نہیں لکھا ہوا ہے اس حدیث میں کہ وہ اول وحلے میں جنت میں جائے گا، یعنی بغیر عذاب کی جنت میں جائے گا. توحید کا قائل بغیر عذاب کے بھی جنت میں ڈائریکٹ جا سکتا ہے، اور سزا بھگتنے کے بعد، یعنی سزا جو جتنے دن اللہ رب العالمین اس کو جہنم میں سزا دینا چاہیں گے، اتنے دن دینے کے بعد پھر وہ جنت میں انشاءاللہ جائے گا. تو بولتے ہیں بچے لوگ اپنے ماں اور باپ کو ہیریں گے، اللہ سے سفارش کریں گے انشاءاللہ. اللہ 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 ہم سب کے لیے، ہمارے بچوں کی، ہمارے بزرگوں کی، ہم سب کو ہمارے اپنے نبی کی سفارش عطا فرمائے. آمین. شیخ صاحب جو ہے
کسی آدمی کا سفر کرنا اور اسی ٹائم بیمار ٹائم اور وہ دیکھ رہا ہے کہ ابھی ہم کو اگر ہم سفر نہیں کرتے ہماری فلائٹ ہے یا ٹرینیں ہیں اسے چھوٹ جاتے ہیں تو جو ابھی جمعے چھوٹ گیا اس کے تو اس کو نماز کو جو ہے ظہر ادا کرے گا اگر وہ اپنی آبادی میں جمعہ پڑھ رہا ہے تو یقیناً جمعہ پڑھے گا اور اگر آبادی سے نکل چکا ہے جمعہ کے ٹائم ہونے سے پہلے اور واقعی اس کے ساتھ کوئی عذر ہے تو سفر میں رہے گا تو وہ ظہر پڑھے گا. عذر ہے فلائٹ چھوٹنے کا خطرہ ہے اور اس طرح کی کوئی بات ہے تو یقین وہ جو ہے یعنی مسافر مانا جائے گا ان شاء اللہ. ویسے ایسی ترتیب نہیں کرنی چاہیے کہ جس سے وہ مجبور ہو, یعنی کہ بکنگ کراتے وقت تو اس کو اختیار تھا نا, تو اس ٹائم اس کو بکنگ نہیں کرانی چاہیے تھی. لیکن اگر کوئی اور مجبوری ہے, چھٹی کا, ایمرجنسی ہے, کچھ بھی ہے, جو بھی ہے, یعنی اگر عذر شرعی ہے تو معذور ہوگا, وہ مسافر مانا جائے گا, اس کو کوئی مشکل نہیں. دونوں ایک نہیں ہیں, الگ ہیں. السلام علیکم.